اعتقادی اور نظریاتی حد تک ہی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پیغمبر تسلیم نہ کیا جائے. اس حد تک تو بہرحال اپنے تو اپنے غیر بھی تسلیم کرتے ہیں کہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس واقعی ہمارے اعتقاد اور ہماری محبتوں کا ہدف ہے, ہماری اعتقاد اور ہماری محبتوں کا حقدار ہیں, مستحق ہیں. اور اس سے بڑھ کر ہمیں اب عملی زندگی میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رہبر اور رہنما تسلیم کرنا. جب تک نہ عملی زندگی میں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو پوری انسانیت کا قائد تسلیم کیا جائے, رہنما, رہبر اور پیشوا تسلیم کیا جائے, تب تک خالص نظریہ اور عقیدہ ہی کام نہیں آ سکتا. حلقہ انتخاب بنحال کی عوام کو اور بالخصوص ریاستی عوام اور امت مسلمہ کو عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مبارک موقع پہ دل کی اپنی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کروں گا. دعا کروں گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ, جو راستہ ہم کو امن, بھائی چارہ, آپسی میل ملاپ کا ایک درس دیتا ہے, اس پہ ہم سب چلیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں اس موقع پہ یہ بتانا بہت ضروری ہوگا کہ اللہ تبارک تعالیٰ کا دنیاوی تاریخ میں اور اسلامی تاریخ میں کئی ایسے عظیم و شان تحفے اللہ تبارک تعالیٰ نے اس دنیا کو بخشے, ہم سب کو بخشے. ان میں سب سے بڑا تحفہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں سن ہجری 571 12 ربیع الاول کو اس دنیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد ہوئی, اور اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو 23 سال کی عمر میں نبوت بخشی اور اس دین اسلام کو مکمل کرنے کے لیے جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پوری دنیا کے اندر جو عدل, انصاف, یکجہتی, برابری, غریب پروری, مخلصوں کے لیے جو ہم کو پیغام اور خاص طور پہ اللہ تبارک تعالیٰ کا قرآن کی شکل میں جو دوسرا تحفہ وہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بذریعے اس دنیا میں بھیجا, جس قرآن پاک نے ہم کو ایک گائیڈ لائن دیا, ایک نسخہ دیا کہ ہم اپنی زندگی کو اپنے اور اپنے غریبوں کے لیے کس طرح گزارے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ہم سب کو آج کے وقت میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ اللہ اور قرآن کے اور حدیث کے مطابق زندگی ہم سب کو بشر کرنی چاہیے, اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جو پوری دنیا کے لیے, پوری امت اسلامیہ کے لیے ہی نہیں بلکہ اس پوری دنیا کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا, ان کو ایک رول ماڈل کی طرح اس دنیا میں بھیجا, اور ہم سب کو ان کو اپنا رول ماڈل مان کے اپنی زندگی کو بسر کرنا چاہیے, اپنی زندگی کو گزارنا چاہیے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ امن, بھائی چارہ, یکجہتی اور انصاف, عدل انصاف کی انہوں نے ہمیشہ درس دیا ہے, ہدایت دیا ہے. ہم سب کو ان چیزوں کو عملی طور پہ قرآن اور حدیث کے مطابق اور نبی صاحب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے رستے کے پہ ہم کو اللہ تبارک تعالیٰ چلنے کی توفیق عطا کرے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت جو پورے دنیا میں, نہ صرف ریاست جموں کشمیر میں بلکہ پوری دنیا میں اس وقت امن و چین ختم ہو چکا ہے, ہر طرف قتل و غارت گری, ہر طرف جیل خانے میں نوجوانوں کو ڈالا جا رہا ہے, ناحق قتل ہو رہا ہے. ہم آج کے اس مبارک دن یہ دعا کریں گے کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس زمین پہ اور خاص طور پہ ہماری ریاست جموں کشمیر میں ہی نہیں بلکہ پورے ملک میں, پوری دنیا میں مسلمانوں کو ان کی حفاظت کرے اور امن قائم کرنے کی اللہ تبارک تعالیٰ ہم کو توفیق عطا کرے.